إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا ذی وقار علماء کرام بزرگ اور دوست واجب العزت قابل احترام اسلامی روحانی ماں اور بہنوں کانفرنس کا عنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو انتہائی وسیع موضوع ہے کہ آپ کی سیرت کا کوئی بھی پہلو بیان کر دیا جائے کانفرنس کا عنوان کے مطابق ہی گفتگو ہوئی ایڈا وسیع موضوع کوئی کانفرنس کران والا سمجھدار بندہ ہی رکھ سکتا ہے اللہ سمجھداری اندر مزید برکت اس وسیع تر موضوع اندر ایک پہلو تواڈے سامنے پیش کرن دی کوشش کرا جو آیت مبارکہ پڑھی ہے اس دا ابتدائی حصہ جو کلمہ طیبہ دا دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی سب تو بڑی شان یہی ہے کہ آپ اللہ کے
رسول ہے، باقی ساری شانیں صفات مقام اس کے بعد ہے، سب سے اونچی شان کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس شان کے علاوہ کسی دوسری شان پر قریش مکہ، کفار مکہ کو کوئی اعتراض نہ تھا، کوئی جھگڑا نہ تھا۔ یہ اتنی شان بڑی تو ہے کہ جس پر اہل مکہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ یہ شان اتنی بڑی تو ہے کہ اپنے پرائے ہو گئے، سجن دشمن بن گئے، صادق اور امین کہنے والے جان کے ویری اور دشمن بن گئے۔ جب تک حضور کی ولادت ہوئی کوئی اختلاف نہ ہوا، والدین کریمین پر کوئی اختلاف نہ تھا، حلیمہ سعدیہ کے آنے پر اور جانے پر کوئی اختلاف نہ تھا، ان کی اونٹنی اور ڈاچی پر کوئی اعتراض نہ تھا، نہ ان کی لوری پر کوئی اعتراض تھا، نہ حسن پر نہ جمال پر۔ میرے علم کے مطابق مکہ مکرمہ میں کوئی کافر بھی ایسا نہیں سی جو یہ کہتا ہو کہ محمد مصطفیٰ خوبصورت نہیں، حسین نہیں، جمیل نہیں، ان سے زیادہ میں یا میرا بیٹا یا میرا بھائی خوبصورت ہے۔ نہیں، مکے کا ایک انسان کہتا تھا کہ محمد جیسا خوبصورت ہے ہی کوئی نہیں۔ حسن پر اختلاف نہیں تھا، جمال پر اختلاف نہیں تھا، میلاد پر اختلاف نہیں تھا، ولادت پر اختلاف تو نہیں تھا۔ 40 سال تک اختلاف ہے ہی نہیں تھا، وہ تو نبی علیہ السلام کے گن گاتے تھے، ثالث اور حاکم اور فیصل لے آپ سے کرواتے، آپ نو صادق اور امین کہتے تھے، کوئی اختلاف نہیں تھا۔ 40 سال تک پرامن ماحول تھا مکہ مکرمہ کا، شرک تھا، بدعت تھیں، خرافات تھیں، گناہ تھے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات نال کوئی اختلاف نہیں تھا۔ 40 سال نہیں رہا، پھر اختلاف کیوں شروع ہوا؟ اختلاف کس بات پر شروع ہوا؟ جب تک آپ محمد بن عبداللہ تھے تو کوئی اختلاف نہیں تھا۔ آج بھی جب تک محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے خوبیاں اور اوصاف بیان کیے جائیں اختلاف نہیں ہوتا، اختلاف ہوتا ہی اس وقت ہے جب آپ کی اگلی شان بیان ہو کہ محمد الرسول اللہ۔ آج بھی سب سے زیادہ زور ساڑھے معاشرت بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شان پر نہیں، محمد بن عبداللہ کی حیثیت پر سب سے زیادہ زور۔ یعنی گویا سب سے زیادہ ہمارے ملک میں جو بیان ہوتی ہے وہ پیغمبر کی بشریت بیان ہوتی ہے، بشریت حضور پیدا ہوئی، یہ کیا ہے؟ توجہ ہے تھوڑی، یہ کیا ہے؟ بشریت۔ حضور کے والدین تھے، یہ کیا ہے؟ بشریت۔ سیدہ حلیمہ سعدیہ آئی، یہ بشریت۔ دودھ پلانے کے لیے لے گئی، یہ بشریت۔ ناخوبصورت تھا، یہ بشریت۔ رخسار بڑے پیارے تھے، یہ بشریت۔ آنکھیں بڑی پیاری تھیں، یہ بشریت۔ ہاتھ مبارک نرم تھے، یہ بشریت۔ لباس پاک تھا، یہ بشریت۔ پگڑی مبارک تھی، یہ بشریت۔ آپ کے دستار مبارک تھی، یہ بشریت۔ نالین پاک تھے، جوتے مبارک، یہ بشریت۔ آپ کی کملی مبارک، یہ بشریت۔ آپ کا دودھ پینا بشریت ہے۔ حلیمہ سعدیہ کے گھر جانا بشریت ہے۔ اونٹنی پر سوار ہونا، یہ بشریت ہے۔ گویا جب بھی بیان کی جاتی ہے بشریت، کاش یہ امت حضور کی نورانیت پر آئے۔ نورانیت شروع ہوتی ہے محمد رسول اللہ کی حیثیت، نورانیت پر آنے کے لیے یہ قوم تیار نہیں ہے۔
جو قوم جو لوگ جو فرقے جو گروہ کہندے نے نا کہ حضور بشر نہیں، یہ صرف دکھانے کے لیے کہتے ہیں بشر نہیں، بیان بشریت ہی کرتے ہیں، زلف خوبصورت تھی یہ بشریت ہے، بکریاں چراتے تھے یہ بشریت ہے، اپنے بھائی حلیمہ سعدیہ کے بیٹے کے ساتھ جاتے تھے یہ بشریت، یہ ساری بشریت بیان ہو رہی ہے، عقیدہ نورانیت کا ہے، بیان بشریت ہو رہی ہے، آل الحدیث کا عقیدہ بشریت کا ہے، ہمارے سٹیج پہ بیان مصطفیٰ کی نورانیت ہو رہی ہے، آپ کی سنت، آپ کا طریقہ، آپ کی حدیث، آپ کی سیرت، آپ کی شریعت، آپ کی کتاب، آپ کی تعلیم، یہ کیا ہے؟ پیغمبر کی نورانیت، گویا وہ بشریت سے آگے جاتے نہیں، ہم نورانیت سے پیچھے ہٹتے ہیں، نورانیت ہم بیان کرتے ہیں، اور کون بیان کرتے ہیں ہمارے سوا؟ آئیے سنیے، توجہ فرمائی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ ماشاء اللہ، ہاتھ چکو جڑے تنگ بیٹھے ہو میرے تو، یعنی سارے راضی بیٹھے ہو ماشاء اللہ، پھر ذرا توجہ فرمائی، بے تکلفی ذرا اختیار کیجیے تاکہ بات سمجھان آسانی ہوئے، سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اختلاف کیوں ہوا؟ جب آپ نے فرمایا کہ میں آج کے بعد محمد بن عبداللہ ہی نہیں، محمد اور رسول اللہ، بس لڑائی شروع ہو گئی، جھگڑا شروع ہو گیا، یہاں سے کیوں ہوا؟ یہ آگے باس آ، کیوں جھگڑا ہوا؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ جس دن میں پیدا ہوا ہوں اس دن کو ہم سب نے مکے والوں نے منانا ہے، جھنڈیاں لگانی ہیں، تو تسا سارے مکے والے آنا ہے، وہ آئے کوئی نہ، اختلاف شروع ہو گیا، یہ جھگڑا شروع ہوا تھا؟ نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بابا ربیع الاول کو 9:45 جلوس شروع ہوگا، تو وہ 9:30 پہنچے تو لڑائی شروع ہو گئی، بس تسی لیٹ کیوں آئے ہو؟ جلوس حضور کا جانے کا تھا، اس پر لڑائی نہیں ہوئی، اس پر جھگڑا نہیں ہوا، کہ حضور فرماتے تھے اب اپنے مکان کے چھت پر روشنیاں کرو، اس دن میں پیدا ہوا، وہ نہیں کرتے تھے، تب اختلاف ہوا، ایسا نہیں ہوا، اختلاف کیوں ہوا؟ ذرا سوچی، ایک حدیث کی طرف اشارہ کرتا ہوں، وہاں سے بات آگے بڑھاتا، قریش مکہ کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صلح ہو رہی، صلح حدیبیہ، بیعت رضوان، اس تحریر معاہدے کی ہو رہی، اس معاہدے پر لفظ آئے کہ معاہدہ قریش مکہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہو رہا ہے، یہ معاہدہ ہے فریقین کے درمیان، ایک قریش مکہ اور دوسرے محمد الرسول اللہ، عروہ بن مسعود قریش الو ترجمان تے نمائندے بن کے آئے، وہ کہنے لگے کہ یہاں محمد الرسول اللہ نہ لکھو، یہاں لکھو محمد بن عبداللہ، کیوں؟ ہم آپ کو مانتے اور جانتے پہچانتے ہیں محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے، ہم آپ کو نہیں مانتے رسول اللہ کی حیثیت سے، اگر مان لیں رسول اللہ کی حیثیت سے تو ہمیں اتباع کرنی پڑے گی، توجہ، بڑے غور نل گہرائی نل اپنے گربان تو جھانکنا ہے، کتنی بڑی بات کہہ دی ہے عروہ بن مسعود نے کہ اگر رسول مان لیں تو پھر سانو کی کرنا پائے گا، تہاڈی اتباع، تہاڈی پیروی، رسول تے منن تو بعد پیروی کرنی پیندی ہے، تے جڑی ساڈے کول ہو نہیں سکدی، اگر وہ چکر لا جاندے، ایک پھیرا لا جاندے، گزرا لیو کہ رسول منن تو بعد اتباع دی لوڑ کوئی نہیں، تے مرضی اپنی ہو سکدی ہے، تے پھر انہاں نوں مار کھان دی کی لوڑ سی؟
کافر یہ سمجھتے تھے، قریش یہ جانتے تھے کہ رسول ماننے کے بعد اپنی مرضی نہیں ہو سکتی، پھر رسول اللہ کی مرضی ہوگی، کیونکہ وہ دیکھتے تھے صحابہ کو، جی انہوں نے پتا ہوتا نا بھا اپنی مرضی بھی ہو سکتی، خوشی چ بھی، غمی چ بھی، معاملات چ بھی، لین دین چ بھی، ہر معاملے چ اپنی مرضی ہو سکتی ہے، وہ کلمہ بھی پڑھتے نافرمانی بھی کرتے، لیکن وہ جانتے تھے کہ رسول جدو من لئیے، سارا قرآن پڑھو، قرآن پاک اندر حضور کی ولادت کا ذکر کون سے پارے میں ہے؟ جڑا بندہ تہاڈے جو دسے انہوں 100 روپے نہ، کہ حضور دی ولادت دا، میلاد دا، پیدائش دا ذکر قرآن دے کیڑے پارے چ؟ توجہ ہے، دسے سو، کچھ دسو گے یار؟ قرآن چ کوئی نہیں، یہ چیپٹر سب تو زیادہ اہم یہ ہوتا تو اللہ میلاد کا ذکر کرتا، میلاد کا ذکر قرآن پہ نہیں ہے، جھنڈیاں دا ذکر بھی کوئی نہیں، تے بتیاں دا ذکر بھی کوئی نہیں، جڑیاں چائنا تو آدیاں، کیوں سستی ہے نا تو پھر لوگ سارے جلاتے ہیں، سمجھتے ہیں میں بڑا بہت زیادہ، میں آ گیا انہاں دا کمال نہیں، یہ چائنا دا کمال، اچھا حضور کی ولادت کے جلوس کا ذکر بھی قرآن اور حدیث میں نہیں ہے، قرآن پاک میں ان چیزوں کا ذکر نہیں ہے جن پر ہمارے مولوی ہم سے لڑ رہے، یہ موضوع اتنے اہم نہیں تھے جس پر لڑائی شروع ہے، قرآن پاک میں کیا ہے؟ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. اللہ فرماتا ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد میرا رسول ہے، جدو اس رسول محمد رسول اللہ دا ترجمہ کریے نا تو ایتھے تھوڑا جے رولا پاندے، وہ رولا شروع تو کڈی جانے تاکہ بعد مسئلہ نہ بڑھ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں، ہیں محمد اللہ کے رسول ہیں، کہتے ہیں ہیں نا، ہیں یا تھے، اگر تو ہیں تو پھر تو موجود ہیں، اگر تھے تو پھر حاضر ناظر نہیں ہے، تو آپ ترجمہ کرتے ہیں کہتے ہو محمد اللہ کے رسول ہیں، جب ہیں تو پھر کہاں ہیں؟ پھر آپ تو آدھر نادر نہیں مانتے، یہ لفظ ہیں بتلاتا ہے کہ حضور یہاں موجود ہیں، میں کہا کرتا ہوں کہ کلمہ پاک کے اس حصے کا جو معنی ہیں کی ہے یہ محاورے میں استعمال ہوا ہے، عربی چ کلمے چ کوئی لفظ نہیں جس کا معنی ہے ہو، محمد کا معنی کیا ہے؟ محمد، رسول کا معنی رسول، اس میں اللہ کا معنی اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں تو ہے ہی کوئی، ہیں کے لیے کلمے میں کوئی لفظ موجود نہیں، ویسے اردو میں استعمال ہوا ہے، عقیدہ تو بنے گا نا، کوئی عربی میں کلمے میں لفظ ہوگا جس کا معنی ہم ہیں کریں، اردو میں محاورے میں استعمال ہوا ہے، کوئی ایسا لفظ نہیں ہے عربی میں کلمے میں محمد رسول اللہ میں جس کا معنی ہیں کیا جائے، اگر اینج سمجھ نہ آئے تو میں آسان لفظوں میں سمجھاتا ہے کہ عربی چ ہیں واسطے پراپر لفظ ہی کوئی، پھر توجہ فرماؤ، ہیں اردو جو استعمال ہوتا ہے، ہیں استعمال ہوتا ہے،
ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਹੈ ਔਰ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਔਰ ਆਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਫਾਰਸੀ ਅੰਦਰ ਹੈ ਔਰ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਅਸਤ ਔਰ ਅੰਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਅਰਬੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਹੈ ਦੀ ਅਰਬੀ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ। ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਗੜਬੜ ਕਰਨੀ, ਹੈ ਦੀ ਅਰਬੀ ਕੋਈ। ਇਹ ਨੇਕ ਮਰਦ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਹੋਗੇ, ਨੇਕ ਮਰਦ ਹੈ, ਰਜਲ ਉਨਸਾਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਸਕੇ ਲਈ ਬਰਾਬਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸਮਝ ਨਾ ਆਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਅਰਸਾ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ, ਕਾਲਪਨ 93 ਜਾਂ 94 ਕੀ ਦਵਾਤ ਹੋਏਗੀ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਜਰਾਲੇ 'ਚ ਆਇਆ ਨਾ, ਅਤੇ ਗੱਖੜ ਆਇਆ ਸੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੌਣ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਂਝ ਡਰਦਾ ਸਾ, ਉਹ ਬੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਉਂਝ ਹੀ ਉਹ ਫੜ ਲੈਣਗੇ, ਅਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਵੀ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਡਰ ਸੀ ਗੁਜਰਾਲੇ ਤੋਂ, ਬੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਨਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਡਰਦਾ ਹੀ ਗੱਖੜ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਤਕਰੀਰ ਸੀ ਉੱਥੋਂ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ, ਮੈਂ ਡਰਿਆ ਰਿਹਾ, ਫਸਿਆ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਨਾ, ਰੁਕਾ ਗਿਆ। ਯਹੀ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਕਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰੇ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹੈ ਕੀਤਾ, ਜ਼ੋਰ ਚੰਗਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹੈ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਰਜਮਾ ਮੈਂ ਠੀਕ ਕੀਤਾ, ਜੇ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਉੱਠ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲਓ। ਉਹ ਜਵਾਨ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤਰਜਮਾ, ਤਰਜਮਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਮੰਨਦੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਿਉਂ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਨਾ, ਤਬ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਹੋ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ, ਇਜ਼ਾਰ ਵਾਲੀ, ਆਰ ਵਾਲੀ, ਅਸਤ ਵਾਲੀ, ਅੰਦ ਵਾਲੀ, ਹੈ ਵਾਲੀ, ਹੈ ਵਾਲੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਸਮਝ ਆਏ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾ ਸਮਝਾਵਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਿਨਯਾਮੀਨ ਆਫਿਸ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਸਨ ਬਾ, ਸੁਣਾਉਣਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਣਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ? ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਮਰ ਮਸਲਾ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੌਣ? ਕਹਿੰਦਾ ਉਹੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਥਾਂ ਨਾ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਉਹੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਥਾਂ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਹਿ ਜਾ, ਤੇਰਾ ਅੱਬੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਬਾਪ ਫੌਤ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਬੂਬਤ ਵਾਲੀ ਨਿਸਬਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਕਾਇਮ ਰਹੇਗੀ। ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਜ਼ਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਰਸਾਲਤ ਆਜ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇਗੀ। ਰਸਾਲਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਰਸਾਲਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਰਸਾਲਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲ੍ਲਾਹ, ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਰਸੂਲ ਹੈ। ਜਬ ਰਸੂਲ ਮਾਨ ਲਿਆ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਨੀ ਪੈ ਗਈ? ਇਤਿਬਾ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਮੈਂ ਯੁਤੀ ਰਸੂਲ ਫਕਦ ਅਤਾ ਅੱਲਾਹ وَمَارْسَلَّا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَعَ بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ فرمان رسول بھیجے اس واسطے جاندہ ہے کہ رسول دی اطاعت کیتی جائے رسول دے آمد دا مقصد یہ اطاعت ہوندا ہے جے اطاعت نہیں کرنی تے رسول منن دا کوئی فائدہ نہیں ایک بندہ رسول اللہ رسول مند ہے لیکن اطاعت نہیں کرتا رسول نو منن دا کوئی فائدہ نہیں ہوئے گا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੁਲੋ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੁਆਹਦਾ ਲਿਖਵਾ ਰਹੇ ਨੇ।
معاہدے اندر ایک شرط آ گئی کہ جیڑا بندہ تانوں چھوڑ کے ساڈے والا آئے گا نا اسی انہوں واپس کرا، تے جیڑا سن چھوڑ کے تواڈے ال جائے گا کفار ال تساں واپس نہیں کرنا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما شرط قبول، منظور ہے، لکھو، کوئی بات نہیں، یہ شرط ہمیں قبول ہے، آپ لکھ لیں کہ جیڑا سن چھڑ کے جائے تسی انہوں واپس نہ کرے، تے جیڑا تان چھوڑ کے ساڈے ال آئے اسی انہوں واپس کر۔ اسی اس شرط تے حج تک قائم ہاں، کی خیال ہے؟ تہاڈی توجہ نہیں میرے حال میں لگا، میں کہ اسی اس شرط آج تک قائم ہاں، آج تک قائم ہاں، ساڈے محبوب نے شرط رکھی ہے مشرقین نال، اسی آج تک اس شرط تے قائم ہاں، جڑا سن چھوڑ کے چلا جائے انہوں تسی واپس نہ کریا، تے جڑا تہانوں چھوڑ کے ساڈے والا ہے اسی واپس کر دیاں گے، کیونکہ وہ جتھے بھی رہا انشاءاللہ جتھے بھی رہا ہو ساڈے ہی ہوئے گا، تے سن چھوڑ کے جائے گا کون؟ سن چھوڑ کے جانا کوئی سوکھا ہے؟ اے تے ایویں ہی ہے جویں اگے چھلانگ مارنی، ہمیں چھوڑ کے جائے گا کون؟ تے جڑا سن چھوڑ کے جائے سن وہ دی لوڑ کی ہے، کی خیال ہے؟ جڑا دین اسلام نو چھوڑ کے جائے، اسی آج تک اس شرط پر قائم، پوری دنیا میں سارے مسالک پڑھ لیں، دیکھ لیں، پرکھ لیں، سب میں تعصب موجود ہے، آل الحدیث میں تعصب ہے ہی۔ نعرہ تکبیر، صداقت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک اہل حدیث، حضرت علامہ سید ستر شاہ صاحب نقوی، ساڑھے تعصب ہے ہی نہیں۔ ہماری مساجد میں بریلوی، دیوبندی، سارے مسلمان، سارے آل و سنہ نماز پڑھتے ہیں، اللہ کی قسم ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ آئیں تو ہمیں اہل الحدیث کے آنے سے زیادہ خوشی ہوتی، کی خیال ہے؟ پہلی صف وچ کھڑے ہو جان سن پھر بھی کوئی اعتراض، پیر نال پیر نہ جوڑن سن پھر بھی کوئی اعتراض، اچھی آمین نہ کہیں سن پھر بھی کوئی اعتراض، رفع الیدین نہ کرے ہمیں پھر بھی کوئی اعتراض نہیں، جے کدے کدے پہلی صف عین امام دے مگر کھڑے ہو کے اقامت دوری چکین سن پھر بھی کوئی اعتراض نہیں، تے ذرا سن اجازت دیو، ہم آئے تمہاری مسجد میں تے اسی کبھی کاری اقامت، تے تسی کہو ساڑی مسجد دوری اقامت، میں جماعت کرانو تیار، تواڈی مسجد کوئی ایک دسو جتھے اسی آ کے کاری اقامت کویے تے تسی جماعت کرا کے ویکھاؤ تے صحیح، ساڈی دو دن آمین سن کے ویکھو تے صحیح۔ اس کا مطلب ہے جدوں اسا آمین کہنی ہے نا تے پیر نہ پیر جوڑنا تے کاری اقامت کہنی، اول تے نماز دے وچ ہی سلام پھر جانا، تے جے سلام نہ پھرے اوکھے سوکھے نماز مکمل ہو جائے، سلام پھرن تو بعد ہر نمازی تے ہر مولوی ویکھے گا اس بندے ال اے کون ہے، اے کتھوں آیا ہے، اے لگاتار دو چار دن تو کیوں آ رہا ہے؟ میں پوچھنا اتنا تعصب کیوں؟ اساں تانوں کدی بیت اللہ چوں کڈھیا ہے؟ اساں تانوں کدی مسجد نبوی چوں کے کیا ہے؟ میں پیچھے ہٹ جاؤ، ہم نے کبھی کسی پاکستان کی مسجد میں سے تمہیں باہر نکالا ہے؟ سانوی تے برداشت کرو نا، ہمیں بھی اپنی مسجد میں ذرا پہلی صف میں اونچی آمین روزانہ کہنے تو دو۔ انہوں پتا ہوتا ہے بات جیڑا یہ آیا ہے یہ خیر نہ نہیں آیا، تے یا یہ آیا ہے تے کسی نے لینا ہے، تے دو چار لے جائے، یقین جانو ہمارے جامعہ کے طلبا ہیں، ہم نے وہ داخلہ ماہ رمضان جہاں دور تفسیر ہوتا ہے، تو میرے جامعہ کے وہ طلبا ہیں، انہوں نے کہا جی استاد جی اسی ایتھے جو بند حضرات دا مدرسہ ہے قریب ہی ساڈے، آج کل اہل حدیث بڑے اپنے سٹیج پر ان کو بلا بھی رہے، تو وہاں جا کے ہم جو ہے
وہ دورہ تفسیر کر لائے میں کہ کر لو تو انہوں نے رکھنا کوئی نہیں اندنی ہو سائیے سانو رکھ لین گے میں کہ چلے جاؤ سڑی شکل اونج دی ہے یہ میں کہ چلو جاؤ وہ شکل شکر ریتل روتل اونج دی بنا کے وہ ٹر گئے داخلہ مل گئے جدوں نہ آمین کئی نے طرف ہدین کیتا دو دن چار دن انہیں برداشت کیتا تو انہیں کہا بس تواڈی مسجد ساڈے اتھے نزدیک ہی ہے اتھے جا کے نماز پڑھ لیا کرو تو کلاس ساڈے کول پڑھ لیا انہیں کہا جی ٹھیک وہ جدوں کلاس دے وچ بانس ہوئے نا بچیاں نا طلبا نال وہ بچے حدیث پیش کرن فلی دین دی دو چار دن ہور برداشت کیتا چار دن بعد انہوں نے بلایا انہوں نے کہا بس تسی بسترے لے آؤ تے نادم صاحب تو انہوں بلا رہا ہے علامہ صاحب تو چکو بسترے تے نکلو انہیں کہا استاد ساڈا کشور کی ہو سکے جی تسی پورا مہینہ رہ دے تے سارے غیر مقلد ہو جانے جن سے دو طلبا بھی نہ سنبھالے جا سکے یہ حق ہے یہ غلبہ ہے دلائل کا جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے توجہ ہے ماشاء اللہ تو آڈا جدو ذہن موڑ بن گیا نا تقریر سنن دا میں دسیا ہے اس ویلے پھر شروع کر سا محمد الرسول اللہ جڑا بندہ تانوں چھوڑ کے ساڈے ول جائے گا اسی واپس کران گے سڈا سن چھوڑ کے تواڈے ول جائے تسا واپس نہیں کرنا سیدنا عمر اچھی کہو سیدنا عمر اتنا اچھی کہو کہ ہر بندے دے نال شین لگا ہوندا ہے ہر بندے نال ایک شین ہوندا ہے تمہیں پتا ہے ہر بندے نال ایک شین ہوندا ہے جب تسی عمر کہو گے تو نس جائے سیدنا عمر شیطان لئی شین لئی سب تو بھارا ہی عمر ہے رسول رحمت نے فرمایا جس گلی اندر عمر ہوئے جس گلی اندر عمر ہوئے اتوں شین نس جاندی لنگ دی نہیں یہ شین جو ہے یہ شروع سے شرارتی ہے یہ آج کی نہیں ہے یہ شروع سے شرارتی ہے اس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پھل کھلوایا پھر اس شین نے انہیں جنت سے نکلوایا اس شین نے رب کے خلیفے کو نہیں مانا کیونکہ شین ہوتی وہ ہے جو نہ رب کے خلیفے کو مانے نہ رسول کے خلیفے کو مانے لیکن تانوں سمجھ ایک وجہ آنی محمد الرسول اللہ سیدنا عمر جنگ شہر چنا ایک باب عمر بازار گلی وہ تے لکھیا باب عمر اتھے جلوس گیا شین دا تے انہاں کیا باسا اس گلی چ نہیں گزرنا لڑائی ہو گئی جھگڑا ہو گیا بندے مارے گئے بڑا فساد پھیلیا اتھے کہنے لگے ہم اس گلی سے نہیں گزرے رک گیا جلوس نہیں گزریا بڑی انتظامیہ نے کوشش کی تھی بس لانگ جاؤ انہیں کہہ پایا اتنے باب عمر لکھا ہے یہ کٹو تو اسی لنگا حکومت نے کہا بھائی یہ نہیں کٹ سکتے انہیں کہا پھر ایسا نہیں لنگنا نہیں لنگے میری اتنے تقریر سی باب عمر نال اپنی مسجد میں کیا میں کیا سنیا تو جلوس نہیں سی لنگتا میں کہ لنگ ہی نہیں سکتا حضور خود فرما گئے سر یہاں عمر ہو یہ تو باب عمر لکھا ہوا ہے یہاں سے گزرے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا وہ روض رسول پہ نہیں جاتے کیونکہ ساتھ عمر ہے ساتھ کون ہے عمر ہے سیدنا عمر اچھی کہو سیدنا عمر اگر لوگوں کی رافضیوں کی زبانیں سینا عمر کی سینا صدیق کی اور سیدہ کائنات امہ جی عائشہ کی توہین پر مجبور ہے
تو سن لو ان کے فضائل بیان کرنا ہماری مجبوری بن چکا ہے. تم اگر رفت سے بعد نہیں آتے، کفر سے، زلالت سے بعد نہیں آتے، توہین و گستاخی سے بعد نہیں آتے، تو سن لو ہم ان کے فضائل و مناقب بیان کرنے سے بعد نہیں آ سکتے، نہیں رک سکتے. اور اب فیصلہ کن معاملات جاری ہے، تم رفت پر ہو اور ہم ان کے فضائل پر ہے، اور انشاءاللہ یہ تاریخ عظمت اصحاب رسول کی جاری و ساری ہے. 2 اکتوبر کو سرگودا میں اکٹھے ہوئے، پھر 10 جناب نومبر کو ہم جناب اٹک میں گئے، پھر اب 26 فروری کو ڈیرہ غازی خان میں، اور 12 مارچ کو انشاءاللہ چنیوٹ میں آ رہے ہیں. بڑھتے بڑھتے گجراوالا آئیں گے، پھر لاہور جائیں گے، اور اس وقت تک واپس نہیں آئیں گے جب تک صدیق عمر کے دشمن کے لیے قانون نہیں بن جائے گا، اور اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک صدیق عمر کا دشمن الٹا نہیں لٹک جائے گا. نعرہ تکبیر، شان صدیق اکبر، شان عمر، شان عثمان، شان علی المرتضی، شان صحابہ، حضرت علامہ سید سمتین شاہ صاحب نقوی، سیدنا عمر، پیار نہ محبت نہ گونج پڑ جائے، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نو آگے تشریف لائے. فرما محبوب جی، یہ شرط مان لی ہے آپ نے کہ ان کا بندہ ہماری طرف آئے ہم واپس کریں گے، ہمارا ان کی طرف جائے وہ واپس نہیں کریں گے، یہ شرط آپ نے مان لی ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا عمر انی رسول اللہ، اے عمر جانتے ہو کس کے سامنے بول رہے ہو، کیا فرما رہے ہو، کس پر اعتراض کر رہے ہو، جانتے نہیں ہو میرے مقام کو، میری شان کو، کہ میں رسول اللہ ہوں. سیدنا عمر بات کی تہ تک نہ پہنچ پائے، سیدھا صدیق کے پاس گئے، فرمایا ابو بکر جی عمر، حضور نے یہ شرط مان لی ہے. فرمایا پھر، فرمایا اور رل کے میرے نال مل کے عرض کریے محبوب جی یہ شرط نہ مانو، ہمارے خلاف جا رہی ہے. صدیق نے فرمایا میں جاؤں، ہوا رسول اللہ، وہ تو رسول اللہ ہے. سیدنا عمر نے فرمایا ابو بکر حضور کے پاس گیا ہوں، وہ فرماتے انی رسول اللہ، آپ کے پاس آیا ہوں، آپ فرماتے ہو رسول اللہ، مجھے اس کی گہرائی سمجھا دو. فرمایا ابو بکر جب اے عمر جب رسول مان لیا جائے پھر بات پہ اعتراض نہیں ہوتا، پھر ہر بات پہ اطاعت ہوتی ہے. رسول جو مان لیا پھر اعتراض نہیں، اطاعت. ہم کون ہوتے ہیں کہ رسول اللہ کی بات پہ اعتراض کرنے والے، پھر اطاعت ہے، میں نہیں جاؤں گا. صدیق کا علم جہاں پہنچتا ہے، اس لیے سیدنا عمر نے فرمایا تھا اگر ساری دنیا کا ایمان اے نبیوں کے بعد ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، دوسرے پلڑے میں سوائے صرف صدیق کا ایمان رکھ دیا جائے، تو ساری امت سے صدیق اکیلے کا ایمان وزنی ہے. محمد الرسول اللہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. رسول دی ہر بات حرف آخر ہوں دی، ہر بات معصوم ہوں دی، ہر بات قابل اطاعت ہوں دی. جو کچھ رسول اللہ فرمان قرآن دے الفاظ یا ایو الذین آمنو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ دی بات مانو، رسول اللہ دی بات مانو، اپنے اعمال باطل برباد نہ کرو. یہ رسول اللہ کا مقام، ہر عمل باطل جو سنت دے مطابق نہیں، ہر عمل باطل جو مصطفیٰ دے طریقے دے مطابق نہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ، میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد
صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نے، ایک بندہ آیا ہے مسجد نبوی اندر نماز پڑھن لگا ہے، نماز پڑھن تو بعد واپس جان لگا ہے، سیدنا حذیفہ بن یمان نے آواز ماری ہے، اس بندے نو بلایا تے پوچھا ہے جیڑی تو آج نماز پڑھی ہے تینوں نماز پڑھ دیاں کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ کہنے لگا 40 سال ہو گئے میں ایویں نماز پڑھتا ہاں جویں میں آج نماز پڑھی ہے۔ فرما سن لے، جے تیری اس نماز تے موت آ گئی، تیری موت دین محمد پر نہیں ہوگی، تیری موت اسلام پر نہیں، تیری نماز سنت کے مطابق نہیں۔ سن لیجیے اے 40 سال نمازیو، 70 سال 80 سال نماز پڑھتے رہو، ٹکرے مارتے رہو، رکوع جاتے رہو، نشانات ماتھے پہ پڑھتے رہے، نماز نماز نہیں اگر سنت کے مطابق نہیں۔ کتنے ہی مرضی چلے کاٹو، یہ 40 سال نماز صحیح البخاری مسجد نبوی کی نماز، مدینے کی نماز، صحابہ کے زمانے میں نماز پڑھنے والا، ایمان لانے والا تابعی ہے، 40 سالہ نماز۔ صحابی رسول فرماتے ہیں تیری موت دین مصطفیٰ پر نہیں ہوگی، اس لیے کہ تیری نماز سنت کے مطابق نہیں ہے۔ کبھی نماز کو چیک کیا ہے آپ نے؟ یہ حنفی نماز، یہ شافعی، یہ جعفری، یہ مالکی، یہ حنبلی نماز، جھوٹ بولتے ہو، کہتے ہو نبی پاک کے طریقوں میں کامیابی ہے، طریقوں میں کامیابی ہے تو پھر طریقے مانتے کیوں نہیں؟ مولانا طارق جمیل صاحب، تم فرماتے ہو کہ میں رات کو چھپ کے تہجد میں رفع الیدین کر لیتا ہوں، میں پوچھتا ہوں بندوں کے سامنے کر کے سنت کو زندہ کون کرے گا؟ کیوں چھپ کے کرتے ہو؟ سیلانیہ کیوں نہیں کرتے؟ زہری کیوں نہیں کرتے؟ امت کو کیوں نہیں بتلاتے؟ امت کو کیوں نہیں جوڑتے؟ تم تو کہتے ہو توڑ نہیں جوڑ، تو یہ جوڑ سنت سے کیوں نہیں جوڑتے؟ تو پھر میں کہہ دوں کی خیال ہے، پھر میں کہہ دوں مفتی طارق مسعود صاحب، تم تو کہتے ہو آل الحدیث میں بدعت نہیں ہے، ہمارے اندر بدعت ہیں، آل الحدیث میں بدعت نہیں ہے، تو پھر اہل حدیث آپ کیوں نہیں؟ تمہیں دونوں کو دعوت دیتا ہوں، مسلک اہل حدیث قبول کر لو، اللہ کی قسم اطاعت رسول ہے ہی مسلک اہل حدیث میں۔ میڈیا نہیں بچائے گا، لوگ نہیں بچائے گا، دعوت دیتا ہوں آل الحدیث مسلک قبول کرنے کی، اگر اینج نہیں تو پھر، اگر اینج نہیں نا تو پھر تسی من دعوت دیو نا اپنا مسلک قبول کرن دی، نال کہو کہ ہمارے مسلک میں کوئی غلطی نہیں ہے، لہذا ہمارے مسلک کو قبول کر لو، یا میں غلطی ثابت کر دوں گا، یا تمہاری دعوت قبول کر لوں گا، یا تمہیں میں دعوت اہل حدیث مسلک کی دعوت دیتا ہوں، یا میرے مسلک میں غلطی ثابت کرو، یا میرے مسلک کو قبول کرو، یا اپنے مسلک کی مجھے دعوت دو کہ ہمارے مسلک میں کوئی غلطی نہیں ہے، ہمارا مسلک قبول کرو، اگر میں غلطی ثابت نہ کر سکا تمہارے مسلک کو قبول کر لوں گا، میں تمہیں دعوت دیتا ہوں، مجھ میں غلطی ہو سکتی ہے، میرے علماء میں غلطی ہو سکتی ہے، مسلک اہل حدیث قبول کر لیجئے، مجھے رب اکبر کی قسم ہے میرا مسلک، میری دعوت وہی ہے جو اللہ نے آج سے 1450 سال پہلے بدریہ جبریل میرے مصطفیٰ کے سینے پر نازل فرمائی ہے۔ صداقت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک اہل حدیث۔ حضرت علامہ سید سبتین شاہ صاحب نقوی، زندہ باد، زندہ باد شہزادا، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔
زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، محمد رسول اللہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، رسول کون ہوتا ہے؟ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، رسول ہوتا ہے جدی اطاعت کیتی جائے، اور کس حد تک؟ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذالک خیر واحسن تاویلا۔ ہمارے سوا اللہ دی رحمت و فضل نال کوئی نہیں کہہ سکتا ہاتھ سینے پہ مار کر کہ ہمارے مسلک میں کوئی غلطی نہیں۔ ہمارے مسلک میں، اونچی بولو، ہمارے مسلک میں، ذرا پیار نال اونچی کہو، ہمارے مسلک میں کوئی غلطی نہیں۔ کیوں؟ فقہ حنفی میں غلطیاں موجود نے۔ کیوں؟ اس واسطے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ معصوم نہیں۔ فقہ شافعی اندر غلطیاں موجود نے۔ کیوں؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ واجب الاحترام نے، واجب الاکرام نے، لیکن انہوں دی بات، انہوں دی ذات غلطی تو پاک نہیں۔ فقہ حنبلی اندر غلطیاں موجود نے، کیونکہ امام احمد بن حنبل شان تقوی دے باوجود انہوں دی ذات غلطی تو پاک نہیں۔ فقہ مالکی اندر، فقہ جعفری اندر غلطیاں موجود نے۔ کیوں؟ انہوں بنان والے، لکھن والے غلطی تو پاک نہیں۔ مسلک اہل حدیث اندر غلطی نہیں۔ کیوں؟ ہمارے امام معصوم، بولو ہمارے امام، اچھی بولی ہمارے امام۔ ساڑھے قرآن اندر بھی غلطی کوئی نہیں، ساڑھے امام اندر بھی غلطی۔ نہ قرآن اندر غلطی ہے، نہ امام اندر غلطی ہے، قرآن کی ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، قرآن اندر بھی غلطی کو نہیں، تمام کون نے؟ فرمایا والنجم اذا ہوا، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا۔ تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان اندر، آپ دے فرمان اندر، آپ دے قول اندر غلطی نہیں ہو سکتی۔ کیوں؟ محمد الرسول اللہ، کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ دے رسول نے، یہ ہمیں سمجھنا آئے۔ ابو داؤد اندر حدیث پاک، میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے صحابی سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے سامنے جدوں بھی تشریف لے آندے نے، قلم آپ دے کول ہوندی ہے، دوات آپ دے کول ہوندی ہے، کاغذ کول ہوندا ہے، جو حضور فرماندے نے، حضور دا ہر فرمان، ہر قول لکھی جا رہے ہیں۔ تے بعض قریش نے، بعض صحابہ نے ایک دن سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص نوں کہن لگے، عبداللہ بن عمر بن عاص ہر گل حضور دی، حضور بشر نے، رسول اللہ بشر نے، ہر گل لکھن والی نہیں ہوندی۔ حضور کو پوچھ لیا کر لکھن والی کیڑی ہے، نہیں لکھن والی کیڑی، ہر ہر بات نہ لکھیا کر، رسول اللہ بشر نے، کس ویلے غصے اندر، کس ویلے راضی حالت اندر، ہر بات نہ لکھیا کر۔ عبداللہ بن عمر بن عاص فرماندے نے میں رک گیا، حضور دے فرمان لکھن تو رک گیا۔ سنو جڑا بند آندا ہے، احادیث حضور دے زمانے چ نہیں لکھیاں گئیاں، بعد ہی لکھیاں گئیاں نے۔ جھوٹ بولتے نے بندے، غلط آندے نے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے سامنے حدیث لکھیاں جا رہی ہیں۔ فرما عبداللہ بن عمر بن عاص میں احادیث مصطفیٰ لکھن تو رک گیا۔ تے کچھ دن بعد نبی علیہ السلام نے پوچھا، عبداللہ اج کل میری تو احادیث نہیں لکھ رہا۔ فرمایا محبوب جی، مینو صحابہ نے، ساتھیوں نے مشورہ دیتا ہے، رسول اللہ بشر نے، ہر بات لکھن والی نہیں ہوں، کسی خوشی اندر، کسی ناراضگی اندر ہوں نے، پوچھ لیا کر لکھن والی ہے یا نہیں۔ نبی علیہ السلام نے کو جواب کی، ارشاد فرمایا
اے عبداللہ بن عمر بن عاص انہاں غلط کیا ہے، میں تے بشر ہے ہی نہیں، میں بشر نہیں، میں نور من نور اللہ وان نہیں۔ فرمایا عبداللہ بن عمر بن عاص انہاں جو بات کہیے صحیح کہیے کہ میں بشر ہاں، لیکن میں کیسا بشر ہاں؟ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، میں صرف بشر نہیں، میں نہ رسول بھی ہاں، اشہد ان محمدن عبدہ و رسولو، میں عبد بھی ہاں، رسول بھی ہاں، بشر بھی ہاں تے رسول بھی ہاں۔ فرمایا مقام بشریت اندر میں بشر ہاں، میں تخلیق اندر بشر ہاں، شان میری کی ہے میں اللہ دا رسول ہاں۔ اے عبداللہ بن عمر بن عاص، میں نو زادی قسم جدے ہاتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، سنی عقیدہ سن لیجیے، پہلے ایک قول سناتا ہوں پھر اس حدیث کی طرف آتا ہوں تاکہ آپ کے ایمان کی کیفیت جس کی طرف لے جانا چاہتا ہوں، جو عقیدہ اور منج اور دعوت اس کانفرنس کے ذریعے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس پر ذرا توجہ فرمائیے۔ سیدنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ موجود ہیں، ان کے شاگرد قاضی ابو یوسف ہیں، ان کے ہاتھ میں قلم دھوات ہے، وہ استاد جی کے ملفوظات لکھ رہے ہیں، جو امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں وہ لکھ لیتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ نے ایک دفعہ دیکھ لیا اور فرمایا وے حقا یا ابا یوسف، اے ابو یوسف تجھ پر افسوس ہے، میری ہر بات نہ لکھا کر، میری ہر بات نہ لکھا کر، میں پہلے کچھ کہتا ہوں، بعد میں کچھ کہتا ہوں، صبح کچھ کہتا ہوں، شام کو کچھ کہتا ہوں، پہلے فتویٰ دیتا ہوں پھر رجوع کر لیتا ہوں، میری ہر بات نہ لکھا کر، پوچھ لیا کر کوئی لکھنے والی ہے یا نہیں، میری کیا حیثیت ہے، میں سویرے کچھ کہتا ہوں شام کو کچھ کہہ کے اپنے فتوے کو واپس لے لیتا ہوں۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ساری زندگی یہ فرماتے رہے، جرابوں پر مسا نہیں ہو سکتا، جراب پر مسا نہیں ہو سکتا، جراب پر مسا نہیں ہو سکتا، یہ فتویٰ ساری زندگی جاری رہا۔ جب موت سے تین دن پہلے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تک جراب پر مسا کرنے کی حدیث پہنچ گئی تو فرمایا میں اپنا فتویٰ واپس لیتا ہوں، آج کے بعد جراب پر مسا پیغمبر کی سنت ہے، مجھ تک حدیث پہنچ گئی ہے، میرا حسن سن ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے جو فتویٰ دی ہے حدیث کے نہ پہنچنے کی وجہ سے، اس فتویٰ کو حدیث پہنچنے کے بعد انہوں نے واپس لے لیے۔ آج بھی ہم کہتے ہیں رفع الیدین کی حدیث ہو سکتا ہے امام تک نہ پہنچی ہوں، 400 حدیث ہیں، تم کیوں نہیں امام کے طریقے پہ عمل کرتے؟ حدیث کو مان لو، فتوے کو چھوڑ دو، امام ابو حنیفہ تک یہ حدیث نہیں پہنچی ہوگی کہ ولی کے بغیر نکاح نہیں ہوتا۔ تم آج بھی مفرور بچیوں کے نکاح پڑھا رہے ہو امام کے قول کی وجہ سے، کاش تم حدیث کو مان لیتے، قول امام کو چھوڑ دیتے، تم اس گئے گزرے دور میں، اس میڈیا کے دور میں تم آج بھی اسی تقلید کی اندھیر نگری میں پھنسے ہوئے ہو، لوگوں کی عزت، لوگوں کی خجناب غیرت کو تم نے للکارا ہے، ہزاروں باپوں کی پگڑیوں کو تم نے اتارا ہے، ہزاروں بچیوں گھر سے بھاگ کے نکاح کر گئی ہے تمہاری فقہ کی وجہ سے، تمہارے مذہب کی وجہ سے، تمہارے مسلک کی وجہ سے، تمہاری تقلید کی وجہ سے، تمہاری اندھیر نگری کی وجہ سے، تمہاری اس روش کی وجہ سے، تمہاری اس بے حسی کی وجہ سے، تمہاری اس جہالت کی وجہ سے، تمہاری اس ضلالت کی وجہ سے، تمہاری اس گمراہی کی وجہ سے، آج بھی اہل حدیث غیرت میں، عزت میں اور پیغمبر کی سنت کے نور کی روشنی میں کہتا ہے بھاگنے والی عورت کا نکاح نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ او گجراوالا کے لوگوں، یہ سارے مولوی تمہاری غیرت، تمہاری عزتوں کے لٹورے ہیں، اگر تمہاری عزتوں کے رکھوالا رب کی زمین پر کوئی ہے تو صرف مسلک اہل حدیث ہے۔ صداقت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک اہل حدیث، ہاتھ اٹھا کے صداقت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک
مسلک اہل حدیث حضرت علامہ سید سمتین شاہ صاحب نقوی. جیوے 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 جیوے. محمد الرسول اللہ. ہم اس سیرت النبی کانفرنس کے ذریعے اس کانفرنس کا اعلامیہ پیش کرنا چاہتے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ممبران سے. کیا تمہارے گھر میں بہنوں بیٹیاں اس سے موجود نہیں ہے؟ تم کیوں نہیں اپنی تنخواہ کے لیے قرارداد لاتے ہو؟ اپنے نالیوں کے لیے، سڑکوں کے لیے تحریک لاتے ہو؟ کیوں نہیں لاتے ہماری عزت و غیرت کے لیے کہ جو بچی گھر سے بھاگ جائے اس کا نکاح اور دارالامان اور حکومت اس کو قبول نہ کرے، تاکہ لوگوں کی عزتوں کے محافظ، عزتوں کی حفاظت ہو، عزتوں کی نگرانی ہو. وہ باپ سے پوچھیے، اس بھائی سے پوچھیے جس کی بہن و بیٹی گھر سے بھاگ گئی ہے، کہ وہ زندہ رہنے کے قابل بھی ہے یا نہیں، وہ معاشرے میں منہ دکھانے کے قابل ہے یا نہیں. اور تمہیں عوام الناس کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، جس مسلک میں تمہاری بہن کی اور بیٹی کی عزت محفوظ نہیں ہے، تم اس مسلک میں کیوں ہو؟ آؤ مسلک آل الحدیث میں کوئی ایک بات غیرت کے خلاف دکھا دو. رب اکبر کی قسم ہے، اسلام غیرت والا ہے، اور اسلام کا سب سے جناب دوسرا نام مسلک اہل حدیث غیرت والا ہے. باقی ساری عزتوں کو پمال کر بیٹھے ہیں. ہم انشاءاللہ عزتوں کے رکھوالے آج بھی چوکی دار موجود ہے، علماء اہل حدیث آج بھی فتوی لے کے موجود ہے کہ نہیں نہیں حلالہ حرام ہے. آج بھی ہم بیٹھ کے جناب کھڑے ہیں کہ نہیں نہیں مفرور بچی کا ولی کی اجازت بغیر نکاح نہیں ہے، باطل ہے باطل ہے باطل ہے. آج بھی ہم سنت پر موجود ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک لوگوں کی سنتوں، پیغمبر کی سنتوں اور لوگوں کی عزتوں کے پہرے داری کرتے رہیں گے، قرآن و سنت کے پیغام امت کے سامنے رکھتے رہے. نہ حنفیہ نہ جعفریہ، نہ حنفیہ نہ جعفریہ. محمد الرسول اللہ. ویقا یا ابا یوسف، اے ابو یوسف تجھ پر افسوس، میری ہر بات نہ لکھا کر. یہ امام ابو حنیفہ فرما رہے، یہی مسلک اہل حدیث ہے. پھر میں کہہ سکتا ہوں امام ابو حنیفہ کو بھی تم نے نہیں مانا، ہم نے مانا. کہاں کہا ہے امام ابو حنیفہ نے کہ حدیث کے مقابلے میں میری بات مانو؟ کولے ابو حنیفہ دکھا دیجئے. تو پھر امام حنیفہ کو ماننے والے ہم ہوں گے جنہوں نے فرمایا تھا میرا قول حدیث کے صحابی رسول کے قول کے خلاف آئے، میرا قول دیوار پر دے مارو، حدیث رسول کو قبول کرو. تم ابو حنیفہ کو مانتے ہو یا ہم؟ پیغمبر نے فرمایا اے عبداللہ بن عمر بن عاص، یہ ہے رسول اللہ. اے عبداللہ بن عمر بن عاص، جی مابو. فرمایا میری ہر بات لکھ. امام ابو حنیفہ میری ہر بات نہ لکھ، میں صبح کچھ کہتا ہوں شام کچھ کہتا ہوں. اے عبداللہ بن عمر بن عاص، یہ ہے رسول اللہ. میری ہر بات لکھ. اے عبداللہ مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے. پھر آپ نے اپنی انگلی ان دو کا اشارہ اپنی زبان کی طرف کیا، فرمایا میری زبان سے سوائے حق کے کچھ نکلتا ہی نہیں. یہ ہمارے امام. قرآن ہمارا لا ریب فیہ ہے، محمد ہمارا لا ریب فیہ ہے. قرآن ہمارا معصوم ہے، رسول ہمارا معصوم ہے. قرآن میں شک کوئی نہیں، حدیث میں شک کوئی نہیں. قرآن منزل من اللہ ہے، حدیث منزل من اللہ ہے. قرآن اللہ کی طرف سے ہے، حدیث اللہ کی طرف سے ہے. قرآن کا محافظ اللہ ہے، حدیث کا محافظ اللہ ہے. قرآن محفوظ رہے گا، حفاظ کے سینوں کے ذریعے حدیث محفوظ رہے گی، اہل حدیث کے عمل کے ذریعے.
اور انشاءاللہ قیامت تک رہے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين۔ اے اللہ ہم سب کے گناہ معاف فرما۔ یا اللہ ہماری غلطیوں سے درگزر فرما۔ اللہ جو بھی ہم سے گناہ ہو گئے وہ اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اللہ یہ تیرے بندے اس وقت تک آدھی رات تک قرآن سنتے سنا تیرے اللہ سننا سنانا قبول فرما۔ اللہ آدھی رات تمہارا نزول کا ما یلیق بشانی و قدرت آسمان دنیا پر ہوتا ہے، اور اللہ آپ دعائیں قبول کرتے ہیں، ہماری دعائیں قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کی معافی فرما دیں۔ یا اللہ ماں جو روزگار کی وجہ سے تیرے بندے پریشان ہیں ان کے روزگار میں برکت عطا فرما۔ اللہ جو تیرے بندے بیماریوں میں جکڑے ہوئے ہیں اللہ ان بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اللہ کتنے ہمارے دوست ہیں جو اس اجتماع میں موجود ہیں بے اولاد ہیں، اللہ انہیں نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ اپنی رحمت سے نیک اولاد عطا فرما۔ جن ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہو اللہ ان بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ جن بہنوں کے بیٹے نہیں ہیں انہیں نیک بیٹے عطا فرما۔ اللہ جن بہنوں کی اولاد نہیں ہے اللہ انہیں نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ جن بہنوں کے ہاں اولاد نہیں ہے مائیں بہنیں، اللہ اپنی رحمت انہیں نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ جو بھائی ہمارے اولاد سے محروم ہے اس اجتماع میں موجود ہیں اللہ انہیں نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ جن کو اولاد دی ہے انہیں والدین کا فرما بردار بنا۔ اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ اللہ ہماری اولادوں کو ہم نمازی بنا دے۔ اللہ ہماری اولادوں کو صالح بنا دے۔ اللہ ہماری اولادوں کو قرآن و سنت کا عالم باعمل بنا دے۔ اللہ ان بھائی عبد المنان صاحب کے کاروبار میں رحمت و برکت نازل فرما۔ اللہ یہ ہر سال یہ تیرے دین کا پروگرام کراتے ہیں، اللہ ان کے مال میں رزق میں اولاد میں برکتیں عطا فرما۔ اللہ ان کی دل کی نیک چاہتے خواہشیں تمنائیں جو ہیں ان کو پورا فرما۔ اللہ ان کے والد محترم کو جنت و فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اللہ اس کانفرنس کے وہ بانی مبانی تھے اللہ آج تیرے یہاں پہنچ چکے، اللہ ان کے جنت میں درجہ بلند فرما۔ اللہ ان کی قبروں کو ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے۔ اللہ ان کو قبر کے عذاب سے تنگی سے سختی سے محفوظ فرما۔ اللہ ان کے حق میں ہماری اس وقت دعا قبول فرما۔ اللہ ہمارے اس بزرگ کو جنت میں اعلیٰ درجات عطا فرما۔ اللہ ان کے صدقہ جاریہ کو اپنی برگاہ میں قبول فرما۔ اللہ ان کی اولاد کو نمازی بنا، نماز سے محبت کرنے والا بنا دے۔ اللہ ان کی نیک اولاد کو ان کے حق میں صدقہ جاریہ بنا دے۔ اللہ جن ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے کہا، جو ساتھی راستے میں کہیں پکڑے ہوئے ہیں اور رہائی چاہتے ہیں، اللہ ان کے لیے اسباب ذرائع پیدا فرما۔ اللہ جن جن ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کے حق میں ہماری دعائیں قبول فرما۔ اللہ ہمارے ملک کو کرونا کی وبا سے آنے والی جو خبریں ہیں وہ خطرناک ہیں، اللہ محفوظ فرما۔ اللہ سعودی عرب کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کے راستوں کو آسان فرما۔ اللہ سعودی عرب کی حفاظت فرما، پاکستان کی حفاظت فرما۔ اللہ داخلی خارجی جتنے بھی خطرات ہیں ملک کو محفوظ فرما۔ اللہ ہمارے ملک میں اسلام کا دین کا شریعت کا عقیدہ ختم نبوت کا بول بالا فرما۔ اللہ اس ملک میں صحابہ کرام کی عظمت کے فریروں کو بلند فرما۔ اللہ صحابہ کرام کے ناموس کے لیے ہمیں قبول فرما لے۔ اللہ اسی راستے پہ زندگی دے اور اسی پر موت شہادت کی عطا فرما دے۔ اللہ ہمارے ذریعے صحابہ کرام کے ناموس کو محفوظ فرما دے۔ اللہ صحابہ کرام کی عزت کو ناموس کو ہمیشہ کے لیے ہمارے ملک میں محفوظ فرما۔ اللہ ہمارے ملک میں اسلام صحابہ کرام کی ناموس کی حفاظت فرما۔ اللہ جو دشمنان صحابہ ہیں اللہ انہیں ہدایت نصیب فرما۔ ہدایت کے لائق نہیں ہیں تو اللہ انہیں تباہ و برباد کر دے۔ اللہ ان کے عزائم کو خاک میں ملا دے۔ اللہ اہل حق آل و سنہ اہل حق آل و حدیث کو غلبہ عطا فرما۔
اللہ کتاب و سنت کو غلبہ عطا فرما، اللہ کتاب و سنت کو غلبہ عطا فرما، اللہ جن ساتھیوں نے استعاون کیا اس کانفرنس کے ساتھ جو خرچ کیا، اللہ ان کے مال میں رزق میں اولاد میں برکتیں عطا فرما دے، جو دل میں نیک تمنائیں لے کے بیٹھے اللہ انہیں قبول فرما، بھائی عبد المنان صاحب کی ہمشیرہ محترمہ اللہ انہیں نیک اولاد سے نواز دے، اللہ انہیں اپنی رحمت سے نیک اولاد سے نواز دے، اللہ اپنی رحمت سے نیک اولاد سے نواز دے، اللہ جو تیرے بندے اس خاندان میں بیمار ہیں شفا عطا فرما، اللہ ان کی اولاد کو نمازی بنا، صالح بنا، قرآن کا عالم بعمل بنا، اللہ دل تیرے ہاتھ میں، ہمارے دلوں کو قرآن و سنت کی طرف پھیر دے، اللہ ہمارے دلوں کو قرآن و سنت کی طرف پھیر دے، اللہ قیامت والے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرما، اپنے محبوب کے ہاتھوں دے کوثر کا جام نصیب فرما، اللہ قیامت والے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرما، یا اللہ ہم گناہگار صحیح لیکن مشرک نہیں ہے، میرے اللہ تیرے جلال عزت کی قسم ہم شرک نہیں کرتے، اللہ اس عقیدے کی برکت سے معاف فرما دے، اللہ ہم بدعتی نہیں ہے اس عقیدے کی برکت سے ہمیں معاف فرما دے، اللہ اپنے محبوب کے ہاتھوں سے کوثر کا جام نصیب فرما، اللہ قیامت والے دن اپنے پیارے کی شفاعت نصیب فرما، اللہ قیامت والے دن اپنے محبوب کے جھنڈے کے نیچے جمع فرما، اللہ قیامت والے دن نیک لوگوں سے ہمارا حشر فرما، اللہ اگرچہ ہم خود نیک نہیں ہیں لیکن نیک لوگوں سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ اپنے اولیاء کا ساتھ نصیب فرما، اللہ صدیقین شہداء صالحین کا ساتھ عطا فرما، اللہ ہمارے دل کے اندر جو بھی نیک تمنا چاہتے ہیں یہ تیرے بندے لے کے آئے، میں نہیں جانتا تو جاننے والا، سب کی نیک اشاعت کو پورا فرما، اللہ اس وقت تک بیٹھنا قبول فرما، سارے علماء کا بیان کرنا قبول فرما، اللہ پیغمبر کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ نیکی ہمارے لیے آسان کر دے، گناہوں کو ہمارے لیے مشکل بنا دے، اللہ نیکیوں سے محبت فرما دے، اللہ نیکیوں سے ہمارے دلوں میں